अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फोकस और मैं हूं पलवश शाह महमूद। नाज़रीन, पाकिस्तान स्टॉक मार्केट की अगर हम लोग बात करें तो स्टॉक मार्केट में आज काफ़ी उतार चढ़ाव का रुझान देखा गया है। इसके अलावा अगर फॉरेक्स मार्केट की बात करें तो करेंसी मार्केट में डॉलर जो है वो इंटरबैंक में सस्ता हुआ है और ओपन मार्केट में जो है महंगा हुआ है। उससे आगे बढ़ेंगे। IMF के प्रोग्राम के हवाले से बात करें तो IMF का प्रोग्राम अभी कंफर्म नहीं हुआ कि होगा या नहीं। एक अजीब से कन्फ्यूजन देखी जा रही है हमारी गवर्नमेंट के अंदर। इसके अलावा वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार काफ़ी कन्फ्यूजन का शिकार दिखाई दे रहे हैं और वज़ीर ख़ज़ाना के लिए चैलेंजेस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं। और वज़ीर ख़ज़ाना ने यह भी कहा है कि मज़ीद ब्लैकमेल नहीं होंगे IMF के हाथों, क्योंकि IMF ने ऑलरेडी काफ़ी सारी शराइत दी थी। बजट IMF के अकॉर्डिंगली बनाया गया, IMF की तमाम शराइत पूरी कर दी गई हैं। इसके अलावा इसके बावजूद IMF जो है वो प्रोग्राम करने पर आमादा नहीं हुआ और इम्कानात ये ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि आइंदा आने वाले साल में IMF से जो है वो मुआहिदा आइंदा आने वाले साल में किया जाएगा। तमाम तर सूरत हाल के हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं फराजुर रहमान, चेयरमैन हैं कोरंगी एसोसिएशन ट्रेड एंड इंडस्ट्रीज़ के। इसके अलावा पाकिस्तान बिजनेस ग्रुप के फाउंडर प्रेसिडेंट हैं। हमें स्काइप पे ज्वाइन कर चुकी हैं डॉक्टर शाहिदा वज़ारत जो कि हैं माहिर मईशत, और इसके अलावा स्टूडियोज़ में मौजूद हैं हमारे साथ हमजा गिलानी। अस्सलाम वालेकुम, मैं सबको सलाम करूँगी। जी हमजा, सबसे पहले आपकी जानिब आऊँगी। स्टॉक मार्केट के हवाले से अगर बात करें तो स्टॉक मार्केट में आज काफ़ी उतार चढ़ाव का रुझान देखा गया। जी बिल्कुल, आज जब मार्केट का आगाज़ हुआ तो ग्रीन स्केल के साथ हुआ और हम देख रहे हैं कि पूरे हफ्ते मार्केट की जो ओपनिंग है वो ग्रीन जोन से होती है, लेकिन उसके बाद जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है मार्केट जो है वो रेड जोन में दाखिल हो जाती है और अख्ताम भी रेड स्केल से होता है। और आज भी हमने देखा कि अख्ताम रेड जोन से ही हुआ है। 41,300 पॉइंट्स की नफसाती हद पर KSE 100 इंडेक्स बंद हुआ है, 10 पॉइंट्स इसमें माइनस हुए हैं। कुल 106 कंपनीज ऐसी हैं जिनके शेयर्स ग्रीन स्केल पे ट्रेड हुए और 162 कंपनीज ऐसी हैं जिनके शेयर्स रेड स्केल पर ट्रेड हुए। तो तकरीबन अगर मैं बात करूं तो 600 पॉइंट्स मजमूई तौर पर कारोबारी हफ्ते की अगर मैं बात करूं तो 600 पॉइंट्स से ज़ायद जो है वो KSE 100 इंडेक्स में हमने देखा है कि माइनस हुए हैं, नफ़ी हुई है। और इसका इम्पैक्ट यही है कराची स्टॉक मार्केट में, वो है पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है। IMF एग्रीमेंट अभी तक नहीं हुआ, उसका एक इम्पैक्ट क्रिएट हो रहा है। इसहाक डार खुद कंफ्यूज नज़र आते हैं। जी कभी IMF के एग्रीमेंट होने की बात करते हैं और कभी ये कहते हैं कि IMF से हम ब्लैकमेल नहीं होंगे। तो ये जो इम्पैक्ट्स हैं ये कराची स्टॉक मार्केट पर मुरतब हो रहे हैं और इसी वजह से आज सिर्फ 11 मिलियन वॉल्यूम रिकॉर्ड किया गया है और सरमायाकार इंतहाई मोहतात अंदाज में काम कर रहे हैं। ऑयल एंड गैस सेक्टर के अंदर हमने देखा है कि शेयर्स की खरीदो फरोख्त का सिलसिला हुआ है, क्योंकि कल हमने देखा कि OGDCL ने एक एलामिया जारी किया था पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को, जिसमें उन्होंने कहा है कि फाइंडिंग हुई है पेट्रोल की और जी गैस की। तो ये इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट ऑयल एंड गैस सेक्टर पे हुआ। उसके अलावा IT सेक्टर्स के अंदर हमने आज देखा कि शेयर्स में बाइंग और सेलिंग हुई, लेकिन एक पैनिक सिचुएशन कराची स्टॉक मार्केट में है जिसकी वजह से कराची स्टॉक मार्केट पे 100 इंडेक्स को हम देखते हैं कि ओपनिंग जब ग्रीन जोन से होती है तो अख्ताम और जो ट्रेडिंग है वो रेड जोन से देखने में आती है, जिसका एक इम्पैक्ट आपको मालूम है कि IMF है और IMF से जो एग्रीमेंट नहीं हो रहा है और बजट को जो मुस्तरद कर दिया उसका जी बराह रास्त असर कराची स्टॉक मार्केट पर मुरतब हुआ है। अब अगर करेंसी मार्केट की मैं बात करूँ जी तो करेंसी मार्केट के अंदर रुपया फॉरेक्स मार्केट में गिरा है, यानी डॉलर बेहतर हुआ है और रुपए की कदर में मजीद हमने कमी देखी है। फॉरेक्स मार्केट के अंदर 2 रुपये बेहतर हुआ है डॉलर। ओपन मार्केट के अंदर डॉलर कल बंद हुआ था 295 रुपये पे और आज डॉलर 297 रुपये पे हो गया है, यानी ठीक 2 रुपये महंगा हुआ है ओपन मार्केट में। और इसके बरक्स अगर मैं इंटरबैंक की बात करूं तो इंटरबैंक मार्केट के अंदर डॉलर कम हुआ है, 18 पैसे जी डॉलर की कदर में हमने कमी देखी है। कल डॉलर बंद हुआ था 287 रुपये 37 पैसे पे और आज डॉलर बंद हुआ है 287 रुपये 19 पैसे पे। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की कदर में कमी देखी गई है, रुपए की कदर में बेहतरी देखी गई है। ओपन मार्केट में रुपए की कदर में कमी देखी गई है और डॉलर की कदर में बेहतरी देखी गई बेहतरी है। देखी गई है। लेकिन फिर भी अवेलेबिलिटी का मसला है, क्योंकि फ्लोज डॉलर्स में नहीं आ रहे, रिजर्व्स हमारे कम हैं, जी इंपोर्ट बिल की अदायगियाँ करनी है, रुपए पर दबाव है बेसिकली। इसी की वजह से ओपन मार्केट के अंदर डॉलर बैक होकर दोबारा से अप हुआ है। ओपन मार्केट पे हमने देखा था कि डॉलर और इंटरबैंक के दरमियान जो गैप था वो 11 रुपये 12 रुपये कम हुआ था, लेकिन अब जी वो गैप दोबारा से बढ़ रहा है और 15-16 रुपये तक पहुंच गया है। 297 के ऊपर आज अगर डॉलर ट्रेड हुआ है तो ये जाहिर किया जा रहा है कि अगले हफ्ते या कारोबारी हफ्ते का जो आगाज़ होगा तो उसमें ये तवक्को जाहिर की जा रही है कि डॉलर की कीमत में मज़ीद इजाफा हो सकता है, क्योंकि हमारे रिजर्व्स कम जा रहे हैं।
ٹھیک ہے، ہمارے جی ریزروز کم ہیں، اس کی وجہ سے ڈالر کی قدر میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ فراز الرحمان صاحب، میں آپ کی جانب آنا چاہوں گی۔ سر بتائیے گا، اسحاق ڈار جو کہ ہمارے وزیر خزانہ ہے، کافی کنفیوژن کا شکار دکھائی دیتے ہیں۔ وہ کبھی یہ کہتے ہیں اپنی پریس کانفرنسز میں کہ آئی ایم ایف معاہدہ جلد ہو جائے گا، اور کبھی وہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف معاہدہ کھٹائی میں پڑنے جا رہا ہے۔ اس حوالے سے آپ بتائیے گا کہ اگر معاہدہ نہیں ہوتا تو ٹریڈرز یا پھر ہماری انڈسٹری پہ اس کے کیا اثرات مرتب ہونے والے ہیں؟ نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے اپنے پروگرام میں مدعو کیا۔ جی سب سے پہلے تو اسحاق ڈار صاحب کے سوال سے جڑے کچھ سوالات ہیں جن پہ میں روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا کہ اسحاق ڈار صاحب سے پہلے مفتاح اسماعیل صاحب تھے، انہوں نے بھی بڑے بڑے دعوے کیے، بالکل اسحاق ڈار صاحب نے بڑے بڑے دعوے کیے، مگر ان تمام دعووں کا جماعت کون سی تھی؟ ایک ہی جماعت نے دعوے کی، ایک ہی جماعت کے جو ہے وہ لوگ تھے، اور پورے ان کو ایک سفیشینٹ ٹینیور ملا کہ جس ٹینیور کے اندر انہوں نے منہ مانگی مہنگائی کی، جو انہوں نے کرنا تھا وہ انہوں نے کیا، اور کرنے کے بعد بھی اگر وہ کہتے ہیں کہ جی آئی ایم ایف سے ہمارا جو ہے وہ کوئی معاہدہ نہیں ہو سکتا اور آج ہم پھر فیل ہو گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو فیلئر ہوتے ہیں وہ بلیک لسٹڈ ہوتے ہیں۔ صحیح۔ تو یہاں میری جو سب سے جو بار بار میری گزارش تھی، میں نے شہباز شریف صاحب کو بھی، میں نے اسحاق ڈار صاحب کو بھی مستقل لیٹر لکھے، اور میں نے ان کو مختلف فورم سے میں نے ان کو بار بار کہا کہ جی آپ بات کریں چارٹرڈ آف اکنامی کی، سب سے صحیح پہلے یہ اپنی سمت صحیح کرنی بہت ضروری ہے۔ جب تک سمت صحیح نہیں ہوگی، جب تک میں نہیں سمجھتا کہ ہم جو ہے وہ صحیح اینگل میں جا سکتے ہیں۔ ٹھیک۔ بالکل اسی طریقے سے جیسے کسی بلڈنگ کی فاؤنڈیشن ہی ٹیڑھی ہو اور آپ آگے سوچیں کہ جی وہ بلڈنگ سیدھی ہو جائے گی، تو بالکل ناممکن سی بات ہے، بلڈنگ سیدھی نہیں بن سکتی۔ تو لہٰذا سب سے پہلے تمام کام چھوڑ کے چارٹرڈ آف اکنامی پہ بات کرنی چاہیے، اور یہ بجٹ بھی صرف فقط سیاسی بجٹ ہے۔ بجٹ اس وقت کامیاب ہوتا ہے کہ بجٹ میں اگر ایک چیز پہ ریلیکسیشن دی ہے تو کنسسٹنسی کے ساتھ ریلیکسیشن دی جائے، بزنس انوائرمنٹ پیدا کی جائے، ایسی اکنامک حالات پیدا کیے جائے وتھ لا اینڈ آرڈر سچویشن کہ جو ہے آپ کا ملک جو ہے وہ ترقی کر سکے اور فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اٹریکٹ ہو سکے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ شاہدہ صاحبہ، آپ کی جانب آنا چاہوں گی۔ بتائیے گا، آپ ماہر معیشت ہیں، آپ معیشت کو بہت بہترین طریقے سے دیکھتی ہیں۔ بتائیے گا، ملک کی جو کرنٹ سچویشن چل رہی ہے، وزیر خزانہ کافی کنفیوز نظر آ رہے ہیں، کنفیوژن کا شکار کس چیز میں ہے؟ کیا معاملات ہیں جو آئی ایم ایف سے معاہدہ نہیں ہونے دے رہے؟ دیکھیے، عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی ملک جو آئی ایم ایف سے معاہدہ کرتا ہے تو وہ اس کی ایک تو آئی ایم ایف کنڈیشنلٹیز دیتا ہے، اور جی دوسرے وہ ٹرانچ اس کے بدلے میں ٹرانچ آفر کرتا ہے، اور یہ ساتھ ہی ساتھ چلتا رہتا ہے۔ آپ کو وہ کہتے ہیں یہ کنڈیشنلٹیز آپ نے وہ کی تو وہ اتنا ریلیز کر دیتے ہیں، پھر وہ دیکھتے ہیں کوئی دو تین کنڈیشنلٹیز آپ وہ کر، مگر اب کی چونکہ پاکستان کی جو جی نیگوشیٹ نہیں کر پاتی ہیں، تو وہ انہوں نے ساری کنڈیشنلٹیز ان کی مان لی، جو شرائط جو اتنی زیادہ سخت تھی کہ اس نے ہماری معیشت کو تباہ کر دیا، اور اس کے باوجود آئی ایم ایف نے ٹرانچ ریلیز نہیں کیا۔ بات یہ ہے کہ ہم جب آئی ایم ایف سے نئی قرضے لیتے تھے تو ہماری معیشت بہت اچھی چل رہی تھی، مگر 90 کی دہائی سے جب جمہوری حکومتیں آئیں اور انہوں نے ایک کے بعد ایک، تو ہماری معیشت بالکل تباہ ہو گئی 90 ٹھیک۔ کی دہائی سے، اور اب تک وہی سلسلہ چل رہا ہے۔ دیکھیے، ضرورت اس چیز کی ہے کہ میں سمجھتی ہوں یہ ایک بہت سنہری موقع ہے۔ آئی ایم ایف نے اتنے دن ہمیں لٹکائے رکھا، اور انہوں نے اس لیے لٹکایا کہ وہ اس کو ہماری مجبوری سمجھے، مگر اب آپ دیکھیے کہ میں نے بہت سالوں سے، میں نے 23 سال پہلے ایک آلٹرنیٹو بتایا تھا، اور میں نے بتایا تھا کہ آئی ایم ایف سے قرضے لینے کے بجائے آپ بارٹر ٹریڈ کریں اور جی آپ لوکل کرنسی میں ٹریڈ کریں، یہ تو میں نے ابھی کہا تھا۔ تو میں نے 23 سال پہلے یہ مشورے دیے تھے، اور یہ چھپ بھی گئے تھے، ڈان میں بھی اور پاکستان بزنس ریویو میں بھی، اور مگر اب میں نے مگر ڈاکٹر ایک صاحبہ نئی مگر کتاب ڈاکٹر لکھی ہے صاحبہ جو آپ کو نہیں لگتا کہ آئی ایم ایف بھی نہیں چاہتا کہ ہم ڈیفالٹ ہوں؟ آئی ایم ایف تو چاہے گا نا کہ ہم اس کے چنگل میں رہیں۔
اگر وہ اس تاخیر کر رہا ہے تو آپ کو نہیں لگتا کہ پریشر ڈیولپ کر رہا ہے ہم لوگوں پر؟ وہ تو چاہے گا کہ ہم اس کے چنگل سے کبھی آزاد ہی نہ ہوں. میں ابھی اسی پہ آ رہی تھی, اگر آپ مجھے تھوڑا ٹائم دیں تو دیکھیے یہ ہوتا رہا, مگر جب پاکستان نے دیکھا کہ جب اب امریکہ نے دیکھا کہ اب واقعی پاکستان آئی ایم ایف کے چنگل سے نکل رہا ہے, تو انہوں نے امریکہ کی وہ جو فیڈرل ریزرو کی ہیڈ تھی چیئرپرسن, ان کا بیان آیا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے پاکستان کا, اور آیا کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ اب ہم نے میں نے اس کتاب میں جو مشورے دیے تھے جی اور جو 23 سال پہلے میں نے مشورے دیے تھے, وہ آہستہ آہستہ اب گورنمنٹ ان کو اپنا رہی ہے. تو اس لیے اب امریکہ کو یہ ادراک ہو چکا ہے کہ اب ہم ان کے چنگل سے نکلنے جا رہے ہیں, تو امریکہ نے کہا ہمیں کوئی اعتراض نہیں, اور اب وہ پوری کوشش کریں گے کہ ہمیں واپس اپنے چنگل میں لائیں تاکہ ہمیں اسی طرح سسکتے اور بلکتے رکھیں, اور ہم اپنے کوئی جو ہم نے آلٹرنیٹیوز ہیں, جیسا کہ میں نے اس کتاب میں کہا ہے کہ میرے پاس جو آلٹرنیٹیوز ہیں وہ بہت بہتر ہیں کہ آئیں گے اس ملک میں, مگر اب کوشش کی جائے گی کہ ہمیں آئی ایم ایف کے چنگل سے نکلنے نہ دیا جائے. اور میں سمجھتی ہوں کہ ایک بہت سنہری موقع ہے, ہمیں چاہیے چونکہ گورنمنٹ نے آئی ایم ایف کی تمام شرائط پوری کر دی ہیں, جو پچھلا جو وہ تھا پروگرام, جی تو ہمیں چاہیے کہ اس کے جو پیسے ہیں 1 بلین وہ اگر آئی ایم ایف دیتی ہے تو لے لیں, مگر اس کے بعد پلیز سے نو ٹو دی آئی ایم ایف. ہم اس ملک کی معیشت کو اس طرح تباہ ہوتے نہیں دیکھ سکتے, مگر ڈاکٹر کیونکہ اگر صاحبہ یہ بتا دیں, کیا ہمارے اندر اتنی اہلیت ہے کہ ہم اپنی لائن خود ڈرا کر سکتے ہیں آئی ایم ایف کے بغیر؟ آپ سمجھتی ہیں کہ ہمارے اندر اتنا پوٹینشل ہے؟ جی بہت زیادہ بہتر کر سکتے ہیں ہم. میں نے اس کتاب میں ایک کئی چیپٹرز ہیں جس میں میں نے بتایا ہے کہ ہم کس طرح اپنے آپ کو بہت بہتر استوار کر سکتے ہیں بغیر آئی ایم ایف کے. جی میں نے اس میں یہ کہا تھا کہ ایک جو بہت ہی ہماری لگژری گڈز ہیں, مثال کے طور پہ آپ دیکھیے کہ آج کل جب اتنی قلت ہو گئی ہے, لائف سیونگ ڈرگز نہیں ملتی ہیں, مگر کتے بلی کا کھانا ابھی بھی موجودہ حالات میں بھی امپورٹ ہو کے جی آ رہا ہے. بالکل ہو رہا پھر اسی طرح تمام لگژریز امپورٹ ہو رہی ہیں, جی جی لگژریز امپورٹ ہو رہی ہیں, مگر تو میں نے کہا تھا ان چیزوں کو, لگژریز وغیرہ کو آپ ان کو امپورٹ کرنا بند کریں, اور پھر جو ہماری ایسی چیزیں ہیں اشیاء, ضروری اشیاء, مثال کے طور پہ تیل ہے, اور مثال کے طور پہ پیٹرول ہے, یا جی گندم جب ہم امپورٹ کرتے ہیں تو اس کو میں نے کہا بارٹر پہ کریں. یہ میں نے 23 سال پہلے کہہ دیا تھا, اور ٹھیک میں نے کہا اگر آپ اس کو بارٹر پہ کریں گے تو اس سے ہماری جو ریجنل ملکوں سے ٹریڈ اور بڑھے گی, مثال کے طور پہ روس سے, اور مثال کے طور پہ ایران سے, جی اور بھی ملکوں سے, چین سے ہماری تجارت بڑھنی چاہیے. چین سے ہماری اتنی گہری دوستی ہے, مگر ہماری تجارت کا جو حجم ہے بہت کم ہے. تو ٹھیک اس ہے. لیے میں نے اس بارٹر میں ٹریڈ کا بہت اور سلسلہ شروع ہو چکا ہے شاہدہ صاحبہ, بارٹر ٹریڈ کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ رہیے, وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد بھی اسی حوالے سے گفتگو جاری رہے گی کہ آئی ایم ایف کا معاہدہ ہوگا یا نہیں. وزیر خزانہ کافی اس وقت جو ہے وہ دباؤ کا شکار ہیں اور ان پہ چیلنجز مزید بڑھ چکے ہیں. آئی ایم ایف معاہدہ ہونا کتنا ضروری ہے, پروگرام میں گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. وقت ہوا ایک بریک کا. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے بھی آئی ایم ایف معاہدے کے حوالے سے گفتگو کا سلسلہ جاری تھا, اور اس وقت ہمیں اسکائپ پہ جوائن کیا ہے ہارون شریف نے, جو کہ ماہر معیشت ہیں. بہت شکریہ سر آپ کی قیمتی وقت کا. آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آئی ایم ایف معاہدہ ہے کہ ہو کے نہیں دے رہا, اور گورنمنٹ ہماری جو ہے وہ بہت زیادہ تسلسل کا شکار ہے, بہت زیادہ پریشانی کا شکار ہے, چیلنجز گورنمنٹ کے لیے بڑھ گئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئی ایم ایف معاہدہ نہ ہونے کی کیا وجوہات ہیں؟ جی بہت شکریہ. دیکھیے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آئی ایم ایف معاہدہ جو ہے ہمارے لیے بہت ضروری ہے, سب کو اس کا علم ہے, لیکن جس چیز میں ہم سٹک ہو گئے ہیں وہ یہ ہے کہ جو ٹیکنیکل لیول کی نیگوسیشنز ہیں اس میں دونوں پارٹیاں ایک پیج پہ نہیں آ پا رہی. پاکستان مسلسل کہہ رہا ہے کہ ہم نے فائنینسنگ گیپ بھی ہے, آپ کا بجٹ ہماری ترجیحات کے مطابق نہیں ہے. تو اس طرح کی 3-4 چیزوں کے اندر ان کا اتفاق نہیں ہو سکا. جو میں تھوڑا سا اس پہ سمجھانا یہ چاہوں گا کہ دیکھیں ٹریڈیشنلی پاکستان کے لیے آئی ایم ایف کوئی نئی چیز نہیں ہے, ہم 22-23 دفعہ ان کے پاس جا چکے ہیں. لیکن فرق ایک یہ آ گیا ہے کہ پہلے پاکستان جو تھا
اس کو ترجیح اس لیے ملتی تھی کہ پاکستان ایک ویسٹ کا، خاص طور پہ امریکہ کا افغانستان میں ایلائی تھا، تو ہمیں کوئی چھوٹی موٹی چھوٹ یا ویور یا پرائیورٹی مل جاتی تھی. ابھی وہ نہیں ہے، اور آئی ایم ایف کی توجہ ان ممالک پہ زیادہ ہے جو یوکرین کی وجہ سے زیادہ افیکٹ ہوئے. تو اس وقت پاکستان کو چاہیے کہ اس کو جو ٹیکنیکلی کرے، لیکن ہماری یہ ہے کہ ہمارے جو ٹریک ریکارڈ ہے پچھلے 3 میں ہم نے معاہدے کو تسلسل سے جیسے ڈیل کیا تھا اس میں ہم چینجز کرتے رہے ہیں، جس سے اب اعتماد ٹوٹ گیا. اب اعتماد بحال کرنے کے لیے کوشش کرنی پڑے گی اور آنی پڑے گی جس کے پاس تجربہ ہو. یہ پروگرام تو 30 جون کو ختم ہو رہا ہے. آئی ایم ایف بھی یہ چاہتا ہے اب کہ جب وہ نئی حکومت آئے تو اب ان کے ساتھ ایک نیا پروگرام میڈیم ٹرم کا 3 سال کا بنایا جائے، اور ایسی ٹرمز میں بنایا جائے جو پاکستان ڈیلیور کر سکے. لیکن ہارون صاحب، آپ نے تو کل یہ بیان سنا ہوگا اسحاق ڈار صاحب کا کہ ہمیں بلیک میل کیا جا رہا ہے، ہم پر بہت زیادہ پریشر ہے، ہم مزید ٹیکسز نہیں لگا سکتے. اس کے بعد پھر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم چاہتے کہ آئی ایم ایف سے معاہدہ ہو. تو یہ دو متضاد بیان ان کے سامنے آئے، اور پھر آج ان کے ایک نیا بیان آیا ہے کہ چائنا کے ساتھ ہمیں قرضے رول اوور ہو جائیں گے ان قریب. تو آپ کو نہیں لگتا کہ بہت زیادہ کنفیوژن ہے، وزیر خزانہ پہ بہت زیادہ دباؤ ہے، اور پھر وہ بلیک میل مزید نہیں ہوں گے؟ کس جانب ان کا اشارہ ہوگا؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیے، میں پہلے تو پوری ذمہ داری سے میں یہ آپ کو ایکسپلین کر دوں کہ میڈیا کے اندر ہمارے جو ذمہ دار پالیسی کے لوگ ہیں ان کو اس ٹاپک کو نہیں بولنا چاہیے. دیکھیے، آپ کا ایک ادارے کے ساتھ لنک ہے، اگر آپ کا کوئی اختلاف ہے آپ آپس میں کیجئے. جب ہم میڈیا میں آتے ہیں تو پوری دنیا کا میڈیا اس پہ رپورٹس کرتا ہے، ٹویسٹ کرتا ہے، اور آپ کا جو اعتماد ٹوٹا ہوتا ہے وہ مزید خراب ہوتا ہے. جی تو میرے حساب سے اس قسم کی سٹیٹمنٹس نہیں دینی چاہیے. دوسری چیز یہ ہے کہ وہ جو کنفیوژن کی آپ بات کر رہے ہیں، میرے حساب سے وہ کنفیوژن سے زیادہ فرسٹریشن ہے. جی کیونکہ یہ ایک چیز یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ بہت پہلے ہو جائے گی، نہیں ہوئی. 2-3 چیزیں دیکھیے، ہمیں بالکل ٹیکنیکل، میں کوئی 30-35 سال سے انٹرنیشنل اداروں کے ساتھ کام کرتا رہا ہوں. دیکھیں، جب تک آپ ان کو ٹیکنیکلی سیٹسفائی نہیں کریں گے تب تک وہ آگے جب بورڈ میں چلا جاتا ہے تو پھر تو شیئر ہولڈر انفلوئنس کر سکتا ہے. لیکن پاکستان کے اوپر جبکہ ایک معاشی صورتحال اور دوسری ہماری سیاسی صورتحال، دونوں کی سٹیبلٹی، کس سے بات کریں؟ اگر آج آپ وعدہ کریں گے اور 2 ماہ کے بعد آپ حکومت میں نہیں ہوں گے تو وہ کس سے بات کریں گے؟ تو اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ تھوڑا سا اس کو ڈیلیگیٹ کریں سیاست سے. جب ہم سیاست لے آتے ہیں، دیکھیں چین اگر رول اوور بھی کر دیتا ہے تو ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے. بڑی حد بالکل. ہم 6-8 ماہ اور بائن کر لیں گے. ہمارا جو اس وقت قرض کی ادائیگی ہے، ہم ایک ڈیٹ سٹریس کے اندر ہیں. 50% ہمارے بجٹ کا صرف سود اور قرض کی پیمنٹ میں جا رہا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ہمارا حل انویسٹمنٹ لانا ہے، گروتھ کو چلانا ہے، لیکن اس کے لیے پہلے سٹیبلٹی لانی پڑے گی، اور سٹیبلٹی کے لیے آئی ایم ایف اس وقت ہمارے پاس اونلی چوائس ہے. مگر ہارون صاحب، کل اتنا بڑا انہوں نے ایک بیان دے دیا کہ ہمارا وقت ضائع ہو گیا ہے، ہمارا وقت ضائع ہوا ہے، آئی ایم ایف ہمیں پریفر نہیں کر رہا، ہمارے پاس پلان بی بھی موجود ہے. یہ پلان بی کیا ہے؟ اور اگر پلان بی موجود ہے تو کیا ہم سروائیو کر جائیں گے پلان بی پہ؟ کیونکہ اوبویسلی ہمارے دوست ممالک کی جانب سے ابھی تک ہمیں رقم بھی تو نہیں ملی ہے. دیکھیے، جو میری ریئلسٹک اسیسمنٹ ہے اس وقت، جو پاکستان کے اوپر پریشرز ہیں ایکسٹرنل پیمنٹ کے، دیکھیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آئی ایم ایف لینڈر آف دا لاسٹ ریزورٹ ہے. وہ اس وقت آتا ہے جب آپ کے پاس فورن ایکسچینج میں بہت زیادہ کمی آ جاتی ہے. ہمارے ریزروز ان ریالٹی تو شاید منفی میں ہیں، لیکن ہمارے پاس کنٹرول میں کوئی 3.5-4 ارب ڈالر ہے. ہمارا 1-2 ہفتے کا امپورٹ کا بل پے کرتے ہیں. جی اب سوال یہ ہے کہ اگر پلان بی ہے تو ڈالرز کہاں سے آئیں گے؟ بالکل. دیکھیں نا، ہم کوئی امریکہ تو ہے نہیں کہ خود سے پرنٹ کر لیں. ہمیں 2 ہی چوائسز ہیں، یا تو آپ کھانا پینا بند کر دیں، تیل کی امپورٹ بند کر دیں، تو آپ کو ڈالرز کی ضرورت نہیں پڑے گی. جب ایک ملک اسینشل کموڈیٹیز کے لیے امپورٹ پہ ڈیپینڈنٹ ہے تو ہمیں ڈالرز تو چاہیے، اور وہ ڈالرز کے لیے اگر آپ کے پاس پلان بی ہے
تو اس کو چلتے چلتے کوئی 5-10 سال لگیں گے. ابھی تو آپ کی جو امیڈیٹ پرابلم ہے 1-2 سال کی, مجھے نہیں دکھائی دیتا کہ فنڈ کے علاوہ, کیونکہ ہم جیسے ابھی ہم آرٹیفیشلی ایڈمنسٹریٹو کنٹرول سے امپورٹ کو روکے ہوئے ہیں, جی لیکن ہم امپورٹ کو بہت دیر تک نہیں روک سکتے کیونکہ لوگوں کے پارٹس بھی آنے ہیں, ایلسیاں کھلنی ہیں, چیزیں آنی ہیں, کھانے پینے کی چیزیں آنی ہیں, تو ہم اس کے بغیر رہ نہیں سکتے ہیں. مطلب تو ہارون میرا صاحب ذاتی ہمارے پاس لاسٹ آپشن آئی ایم ایف کا ہے, اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ ہم سروائیو کر سکیں. ایسا انڈر بالکل دا نہیں کرنٹ ہے, ایسا نہیں. دیکھیے سروائیو کرنا کوئی کارنامہ نہیں ہے, لیکن جو بار بار ہم کہتے ہیں ڈیفالٹ نہیں کریں گے, سروائیو کر جائیں گے, وہ شاید دوست ممالک سے پیسے لے کے ہم کر لیں گے 1 سال 2 سال. لیکن ہمارا اصل مسئلہ جو ہے, جو جڑ ہے اس چیز کی, کہ ہم نے جو ڈھانچہ بدلنا ہے معیشت کا, دیکھیے ہماری ایلیٹ ابھی سیکریفائس کرنے پہ تیار نہیں ہے. جی ہم بالکل. آئی ایم ایف کے بغیر اگر رہنا ہے تو پھر ہمیں میسو اپنے لائف سٹائل کو ڈاؤن گریڈ کرنا پڑے گا ہر لیول ٹھیک پہ. ہے, آئی ایم ایف کے اگر ہم بغیر رہنا ہے تو اپنی لائف سٹائل کو ڈاؤن کرنا ہوگا. شاہدہ صاحبہ, آپ سے میرا سیم سوال ہے, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آئی ایم ایف کیا ہمارے پاس لاسٹ چانس ہے, اور ان کیس اگر آئی ایم ایف معاہدہ نہیں ہو پاتا تو پاکستان پہ اس کے کیا نیگیٹو اثرات مرتب ہوں گے؟ دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ آئی ایم ایف بالکل بھی لاسٹ چانس نہیں ہے. آئی ایم ایف تو اب بالکل ہی اٹ از ناٹ این آلٹرنیٹو ایٹ آل. اس صحیح. سے بہت زیادہ بہتر آلٹرنیٹیوز موجود ہیں. اور مجھے بہت حیرت ہوئی ہارون صاحب کا یہ جملہ سن کے کہ ہم کھانا پینا بند کر دیں, اور کیونکہ ہمارے پاس ڈالرز نہیں ہیں. کھانا پینا بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کتاب میں نے آپ کو بتایا ہے کہ کس طرح آپ کھانا پینا اپنا جاری رکھ سکتے ہیں, اور آپ تیل کو اور پیٹرول کو اور گندم کو اور اس قسم کی جو آپ کی ضروری اشیاء ہیں ان کو آپ بارٹر پہ لے سکتے ہیں. اور ہم نے بارٹر ٹریڈ ایک شروعات بھی کر دی ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم لوگوں کے لیے سب سے آسان, جو ہمارے یہاں دولت مند لوگ ہیں جو آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک سے منسلک رہے ہیں, ان کو سب سے آسان یہی لگتا ہے کہ پاکستان یوں ہی لیتا رہے قرضے اور اپنا کام چلاتا رہے. اور جو دولت مند لوگ ہیں جن کی آمدنیاں ڈالرز میں ہیں, جن کی پینشنز مگر میں ہے, ڈاکٹر صاحبہ بارٹر سسٹم ذرا سے, مکمل کرنے دیجیے, وہ اس سے مستفید ہوتے رہتے ہیں. مگر تو ڈاکٹر اس لیے صاحبہ یہ میں بتائیں, مگر ڈاکٹر صاحبہ بارٹر سسٹم سے تو ہمارے ملک کے اندر انفلیشن گراف ہائی ہوگا نا. ہمارے پاس تو کراپس ڈیمیج ہوئی فلڈ کی وجہ سے, ہمارے پاس سٹاکس کی کمی ہے, تو جو ڈیمانڈز ہوگی ہمارے ملک میں کوموڈیٹیز کی وہ تو وہاں چلی جائے گی, اور اس کے بدلے اگر ہم جو چیز لیں گے وہ تو اشرافیہ استعمال کر لے گی, تو ایک عام آدمی کو فائدہ کیسے پہنچے گا؟ نہیں جی, ایسے کوئی بھی اسٹریٹجی تو مسئلے نہیں ہے نہیں ہوں ہمارے گے پاس جن کا کوئی. آپ کو, ذرا میں مجھے مکمل کر لینے دیجئے. آپ نے اس کو ٹرائی نہیں کیا ہے, مگر آپ اس کو بغیر آزمائے ہوئے ریجیکٹ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ ہم لوگوں کا مائنڈ سیٹ جو ہے, ہمارا ساری جو پالیسیز ہیں وہ وہی لوگ بناتے ہیں جو آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک میں ملازمتیں کر چکے ہیں یا جو کر رہے ہیں موجودہ. یہ مائنڈ سیٹ تبدیل کرنے کی بات ہے. دیکھیے ہم لوگ کب تک ان عمرہ اور امیر لوگوں کی تعیشات کو کے وجہ سے ملک کو محکوم بناتے رہیں گے. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم یہ جو دولت مند لوگ ہیں ان کو اب اپنے لائف سٹائلز کو وہ کرنا ہوگا. اگر ہم افورڈ نہیں کر سکتے, ہمارے پاس ڈالرز نہیں ہے, تو ہم ان کی تعیشات کو امپورٹ نہیں کر سکتے. کھانا پینا جاری رہے گا, جی اس سے بہتر طریقے سے جاری رہے گا جیسا کہ آئی ایم ایف کے پروگرام سے ہوتا ہے. اور میں نے آپ کو یہ بھی کئی دفعہ بتایا ہے کہ جب ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں نہیں تھے تو ہم ایک بہت خوشحال ملک تھے, مگر ہمارے یہاں جو یہ لوگ ہیں, ایک طبقہ ہے جو آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے ساتھ منسلک رہا ہے, جی ان کے اپنے ذاتی مفادات ہیں. یہ لوگ اس لیے ان کو کوئی آلٹرنیٹو نظر نہیں آتا. یہ کہتے ہیں بس یہی ٹھیک ہے آلٹرنیٹو ہے, اس کے بغیر کھانا پینا نہیں چلتا. کھانا پینا بہت بہتر چلتا تھا ٹھیک جب ہے ہم آئی ایم ایف سے پتے نہیں لیتے تھے. ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے ہارون شریف صاحب, آپ کی جانب آنا چاہوں گی. سر, آپ نے جس طرح کہا کہ آئی ایم ایف سے معاہدہ ہونا بہت ضروری ہے, اس کے بغیر پاکستان کو آگے جا کے بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے. آپ بتائیے گا کہ کون سے اقدامات کی ضرورت ہے جس سے آئی ایم ایف معاہدہ طے ہو جائے؟ جی دیکھیے, پہلے تو میں ایک لائن میں جواب دوں جو ابھی انہوں نے میرے پینلسٹ نے بولا ہے. دیکھیے میں بالکل اس بات سے اگری کرتا ہوں, خود کفالت کی طرف جانا چاہیے, ٹھیک لیکن میں اس بات سے اگری نہیں کرتا کہ یہ کام کوئی 1-2 سال میں ہو جائے گا.
तो ये काम को एक मीडियम से लॉन्ग टर्म 10 साल की प्लानिंग चाहिए। मनमोहन सिंह साहब ने हिंदुस्तान में 1993-4 से शुरू किया था, 30 साल लगे हैं उनको। सही। मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि अभी हमें इमीडिएटली स्टेबिलिटी के लिए आईएमएफ की जरूरत है। हाँ, हम अपना एक प्लान बनाएं और उस पर अमल करें और सेक्रीफाइस करें, इससे अच्छी क्या बात हो सकती मगर है। ये प्लान कब अब बनेगा हमें हारून साहब, कब बनेगा ये प्लान? इतना नुकसान मैं उठा चुके हैं यही अर्ज हम, कर रहा हूं। हमारे रिजर्व्स जी, गिर चुके जी, हैं, मुझे हमारी रेमिटेंसेस गिर चुकी हैं, हमारा एक्सपोर्ट ग्राफ नीचे आ चुका है, इन्फ्लेशन ऑल टाइम हाई जा चुकी है। कब हम ये पॉलिसीज बनाएंगे, कब हम अमल करेंगे जी, और कितना नुकसान पहुंचेगा मैं हमारी आपको रियासत को? मैं आपको सीक्वेंस बताता हूं। देखिए, इस वक्त हम एक माशी क्राइसिस में हैं, ठीक है। क्राइसिस को डील करने के लिए अगर मैं डिसीजन ले रहा हूं तो 1 साल सिर्फ मुझे स्टेबिलिटी की तरफ करना है कि मेरी करेंसी की फ्री फॉल रुके, मेरा कुछ इदारों पे एतमाद बहाल हो। तो जी। अगर इसमें आईएमएफ आ जाता है, उस ठीक साल है। के बाद हम रिवाइवल और मीडियम टर्म प्लानिंग की तरफ जा सकते हैं, अगर सियासी इस्तेहकाम आता है। अगर सियासी इस्तेहकाम नहीं आता है और लोग अपनी विम्स पे फैसले करते रहते हैं, तो आपको कोई भी इन्वेस्टर या इदारा संजीदगी से नहीं लेगा। अब ठीक है। आईएमएफ के पास अगर हमने जाना है, तो एक तो हमें टैक्स बेस को बढ़ाना पड़ेगा, जो हमें वैसे भी बढ़ाना चाहिए। दूसरा ये है कि हमें अपनी एक्सपेंडिचर की प्रोजेक्शंस को कम करना पड़ेगा और जो एग्जेम्पशंस दे रहे हैं उसको खत्म करना पड़ेगा। ये जो हमने एक एमनेस्टी स्कीम दे दी है, जिसके अभी बड़ी मुश्किल से ग्रे लिस्ट से निकले हैं, तो वो इस तरह की चीजों को, पॉपुलिस्ट चीजों को खत्म करना हारून पड़ेगा। साहब, आईएमएफ आपको लगता है हारून साहब के इसहाक डार कामयाब हो जाएंगे? देखिए डॉक्टर साहब की ये जो हुकूमत है, अब लीगली इनके पास तो 6-8 हफ्ते हैं जी। अब इनके पास तो ना नया प्रोग्राम डिजाइन करने का टाइम है, सही। ना ये तो इलेक्शंस की तरफ देख रहे हैं। तो अगर हम बाय द कॉन्स्टिट्यूशन जाते हैं, तो आई थिंक एक ग्रुप बनाना चाहिए जो आईएमएफ के साथ ऑप्शंस का एक रिफॉर्म प्रोग्राम बनाए, ठीक ताकि है। नई हुकूमत आए तो वो करे। ठीक है, ठीक है। बहुत शुक्रिया आपका हारून शरीफ साहब, माहिर मईशत हमारे साथ थे। शाहिदा रहमानी साहिबा, आपका मौक़िफ़ में आफ्टर ब्रेक लूँगी कि पाकिस्तान को ऐसे कौन से इक़दामात की ज़रूरत है कि आईएमएफ प्रोग्राम से पाकिस्तान जो है वो निकल सके, या फिर मुआहिदा जल्द तय पा जाए। पाकिस्तान के लिए क्या बेहतर है, क्या नहीं। हमारे जो है वो वज़ीर ख़ज़ाना इस बात को फ़िलहाल जो है इसका तयन नहीं कर पा रहे कि आईएमएफ प्रोग्राम में हमें जाना है या नहीं, क्योंकि आईएमएफ की तमाम दी हुई शराइत तो पूरी हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक मुआहिदा तय नहीं हुआ। इसी तरह गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम में गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। आईएमएफ माहिदे के हवाले से स्काइप पे हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शाहिदा वज़ारत, माहिर मईशत हैं, और स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं फराजुर रहमान, कोरंगी एसोसिएशन ट्रेड एंड इंडस्ट्रीज़ के चेयरमैन हैं। आपकी तरफ आना चाहूँगी फराज साहब, बताइएगा कि आईएमएफ माहिदा हो के नहीं दे रहा, इस तमाम तरह सूरत हाल पाकिस्तान में जितनी भी गहमा गहमी चल रही है, ट्रेड एंड इंडस्ट्री पे हमारी कितना इसका असरात मुरतब होगा? बहुत शुक्रिया। आपकी ब्रेक से पहले शाहिदा वज़ारत साहिबा और हारून साहब जो है वो गुफ्तगू कर रहे थे कि जी। हम आईएमएफ के बगैर हमारा सर्वाइवल है कि नहीं। बात ये है कि हारून साहब अपनी जगह सही थे, शाहिदा बाजी अपनी जगह सही थी, मगर सबसे बड़ा जो मसला है वो ये है कि जब तक हम अपने पैरों पे खड़े नहीं होंगे, हम इसी तरीके से अहकामात मानते रहेंगे। हमारे साथ सबसे बड़ा जो मसला है और अलमिया है वो ये है कि हमें सियासी मईशत दानों से वास्ता पड़ता है, जो सिर्फ बजट भी पेश करते हैं तो सियासत के लिए, और ये बजट जो पेश किया है ये सियासी बजट है। डेफिनेटली उन्हें अपनी सियासत बचानी है, उन्हें मुल्क नहीं बचाना, उनकी प्रायोरिटी कुछ और है। मगर मैं उन तमाम लोगों को, सुनने वालों को ये बताना चाहता हूँ कि अगर उनकी सियासत चलनी है जी। तो इस मुल्क के चलने से चलनी है। इस मुल्क को अगर प्रायोरिटी देंगे, इस मुल्क के लिए जिएंगे, तो आपको और आपकी आने वाली नस्लों को सब कुछ मिल जाएगा। अगर सख्त वक्त आता है तो नरम वक्त भी आता है। हमने अपने हाथों से अपनी इकनॉमी को डुबोया है। ठीक। यहाँ में आपने कहा कि ट्रेड और इकनॉमी इसको किस तरह से देखती है। ट्रेड और इकनॉमी फ्रस्ट्रेट है। बात यह है कि हम
पिछले 75 साल से इग्नोर होते चले जा रहे हैं। हमारे ऊपर इसी किस्म के सियासी मईशतदानों को मुसल्लत कर दिया जाता है जिनसे टाइम लेने के लिए हमें हफ्तों लगते हैं और मिलने के लिए वो ऐसे मिलते हैं जैसे हम गुलाम और वो आका है। तो जब तक ये कॉन्सेप्ट ख़त्म नहीं होगा, सादगी नहीं आएगी जी और सादगी के साथ मामलात को लेके नहीं चला जाएगा, जब तक मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान की इकनॉमी प्लस ओवरऑल सिचुएशन बेहतर हो सकती मगर है। फराज साहब ये बताएं कि हम अपनी लाइन ड्रॉ कर सकते हैं आईएमएफ के बगैर? क्या हम इस पोजीशन में हैं कि हम जंगी बुनियादों पर स्टेप्स उठा लें और अपनी मईशत को बेहतर कर लें? बहुत खूबसूरत सवाल किया आपने। मुझे ये बताएं, अभी कौन सा मुल्क डिफ़ॉल्ट हुआ था? श्रीलंका। क्या पोजीशन है अब उसकी? श्रीलंका की करेंसी हमसे बेहतर है, श्रीलंका की पोजीशन इस वक्त बेहतर जा रही है हमसे, लेकिन देखें उन्होंने फौरी तौर पे पॉलिसी बना ली। एक सर- कौम है हमारे अंदर, हम तो एक हुजूम के शक्ल इख्तियार रखते हम हैं ना, हमारे हुजूम पास- हैं, वो कौम है बिल्कुल। है ना। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि श्रीलंका ने तस्लीम कर लिया कि वो डिफ़ॉल्ट हो गए, हुकूमत चली गई, थोड़ा बहुत इंतशार फैला, महंगाई बढ़ गई, मगर एक्सेप्ट कर लिया। ठीक श्रीलंका और पाकिस्तान की डायनेमिक्स में कितनी बड़ी चेंज है। श्रीलंका किस इकनॉमी पे डिपेंड करता है और पाकिस्तान के पास क्या क्या वसाइल है? अनगिनत वसाइल है हमारे मुल्क अनगिनत में। वसाइल। अगर पाकिस्तान आज अपने ऊपर डिपेंडेंट करना शुरू कर दे कि जी हमने सिर्फ और सिर्फ मेड इन पाकिस्तान का एक स्लोगन बना के हम चलना शुरू हो जाएं, तो क्या पाकिस्तान तरक्की नहीं कर जाएगा? पाकिस्तान की तमाम बंद ठीक है। इंडस्ट्री नहीं खुल जाएंगी? ठीक है बात यह है कि हम अपने लोकल जो हमारे अतराफ में जो मुल्क हैं उनके साथ ट्रेड शुरू करेंगे। ठीक है, तो अतराफ के बार्टर मुल्कों के ट्रेड तो साथ- अपनी जगह है। जी बार्टर ट्रेड का जो कॉन्सेप्ट जनाब हारून साहब ने लिया, वो ये लिया कि दाल दी दाल ले ली या सब्ज़ी ले ली। ऐसा नहीं है। बात यह है कि बार्टर ट्रेड में भी प्रॉफिट्स होते हैं। ठीक बार्टर ट्रेड का तरीक़ेकार ये होता है कि जी आपने वहाँ से जो चीज़ें यानी केमिकल और तमाम चीज़ें मंगवानी है वो आप जी। वहाँ से मंगवाएंगे, जो चीज़ें आपको चाहिए वो आप ठीक है, ठीक है फराजुर रहमान साहब, ठीक है। शाहिदा साहिबा, आपकी जानिब आना चाहूँगी, आपका मौक़िफ़ जानना चाहूँगी। आईएमएफ प्रोग्राम से निकलने के बाद किन इक़दामात की ज़रूरत है कि पाकिस्तान आगे बहुत आसानी से जो है वो सर्वाइव कर सके? देखिए, मैं ये कहना चाहूँगी कि ऐसा बिल्कुल दुरुस्त नहीं है कि ये जो ऑल्टरनेटिव्स हैं, ये कोई लॉन्ग टर्म के लिए 20 साल के बाद के लिए हैं और जी अभी इमीडिएट उसमें हम आईएमएफ की ज़रूरत है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने अपना जो ऑल्टरनेटिव दिया है, इसमें शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म एंड लॉन्ग टर्म ऑल्टरनेटिव्स दिए हुए हैं। ठीक शॉर्ट टर्म में आप कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म में आप लग्जरीज की जो इंपोर्ट है उनको बंद कर दें। शॉर्ट सही। टर्म में आप ये करें कि आप बार्टर ट्रेड शुरू कर दें। इसी तरह मीडियम टर्म स्ट्रेटजीज हैं, लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजीज हैं। मीडियम टर्म एंड लॉन्ग टर्म में ये है कि आप ऑल्टरनेटिव मार्केट्स ढूंढें, आप ऑल्टरनेटिव एक्सपोर्ट्स तलाश करें। आपके पास जो अभी आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं, अब आप बार्टर ट्रेड में जाएंगे तो आपको वो चीज़ें तैयार करें जो उन मुल्कों में ज़रूरत है जिनसे आप इंपोर्ट कर रहे हैं। तो ये सब मीडियम टर्म एंड लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजीज दी हुई हैं मेरी किताब में। ठीक अच्छा, एक चीज मैं ये कहना चाहूंगी कि देखिए बहुत से मुल्क जो हैं, खास तौर पे जैसे लातीनी अमेरिका के मुल्क हैं, वो इसी दौर से गुजरे जिससे हम आज गुजर रहे हैं। जी 1980 की दिहाई में लातीनी अमेरिका के मुल्क इस दौर से गुजर रहे थे और हमारी तरह पहले वो भी यही करते थे कि अपनी आमदनी का, बजट का सारा हिस्सा डेट सर्विसिंग पे खर्च हो जाता था, प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट। ऐसा बहुत सालों तक होता रहा। फिर आखिर में इन मुल्कों ने तहिया किया कि हम इस तरह अपनी रेट ऑफ ग्रोथ को मुतासिर नहीं कर सकते डेट सही। सर्विसिंग की वजह से। इन्होंने एक डेट मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी बनाई। हमारा मुल्क देखिए 30 साल से हम लोग आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक से बड़े पैमाने पे कर्जे ले रहे हैं। मगर डॉक्टर किसी साहिबा, हुकूमत- मगर डॉक्टर साहिबा ये बताएं, हम अपनी पॉलिसीज पर अमल कैसे करेंगे? हर साल तो हमारे यहाँ वजीर खजाना तब्दील हो जाता है। पहले तो मैं ये बता दूं कि आपको अपनी स्ट्रेटेजी बनाना है, डेट मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी। स्ट्रेटेजी पे हम अमल कैसे करेंगे डॉक्टर साहिबा? हर साल हमारे मुल्क में वजीर खजाना तब्दील हो जाता है। जी, तो जाहिर है जब आपके मुल्क में मईशत बेहतर होगी तो उसी वजह से फिर आपकी स्टेबिलिटी भी आएगी। आप देखिए कि मैंने इस पे भी एक तहकीक की है कि जब जो मुल्क बड़े पैमाने पे आईएमएफ से और वर्ल्ड बैंक से कर्जे लेते हैं जी तो वहां फिर ये डेट क्राइसिस बनता है। डेट क्राइसिस की वजह से फिर ग्रोथ क्राइसिस आता है, फिर डिस्ट्रीब्यूशनल क्राइसिस आता है, डेवलपमेंट क्राइसिस आता है।
सोशल क्राइसिस आता है, जराइम बढ़ते हैं, और फिर आखिर में पॉलिटिकल क्राइसिस भी आता है। सही। तो आप अपने मदर क्राइसिस को हैंडल करें जो डेट क्राइसिस है, और ठीक डेट है। क्राइसिस के को हैंडल करके फिर आपके सारे जो क्राइसिस हैं वो भी मैनेज हो जाएंगे। आपको शुरुआत कहीं से करना है, और आपको शुरुआत करना होगी डेट मैनेजमेंट से। आप अपनी डेट मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी बनाएं, ठीक और है, उससे ठीक है। आप ये देखें कि आप अपनी आमदनी का सारा हिस्सा डेट सर्विसिंग में नहीं गंवा देंगे। आप कुछ उसका जी। हिस्सा मख्तस करेंगे, जैसे लातीनी अमेरिका के मुल्कों ने किया, कि उन्होंने कहा कि हम 10 साल तक ठीक कोई है। डेट सर्विसिंग नहीं करेंगे। इसके बाद हम थोड़े छोटे अमाउंट्स किए, और उसके बाद उन्होंने कहा कि हम अपनी मैन्युफैक्चर्ड एक्सपोर्ट्स बढ़ाएंगे, और मैन्युफैक्चर्ड एक्सपोर्ट्स का 10% मख्तस कर दिया डेट ठीक है, सर्विसिंग के लिए। पाकिस्तान की तो मईशत को सब कुछ बेहतर करने के लिए, बेहतरी के लिए लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ की ज़रूरत है। आईएमएफ मुआहिदा होगा या नहीं, इस हवाले से भी प्लान अभी जो है वो कंफर्म नहीं हुआ। वज़ीर ख़ज़ाना कंफ्यूज नज़र आते हैं। बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। शाहिदा वज़ारत साहबा माहिर मईशत हैं, इसके अलावा फराजुर रहमान चेयरमैन काटी हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। और हमज़ा गिलानी, आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन, आईएमएफ प्रोग्राम के हवाले से बड़ी कन्फ्यूजन नज़र आ रही है। वज़ीर ख़ज़ाना कभी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहते हैं कि आईएमएफ प्रोग्राम जल्द हो जाएगा, और कभी ये कहते हैं कि आईएमएफ ने हमें जो है वो अपने चुंगल से नहीं निकलने दे रहा और आईएमएफ प्रोग्राम नहीं होगा। अभी इस हवाले से कोई जो है फिक्स प्लान मुरतब नहीं किया गया कि आईएमएफ प्लान अगर नहीं होता तो पाकिस्तान के आगे क्या इक़दाम होंगे पाकिस्तान की मईशत की बेहतरी के लिए, और अगर आईएमएफ प्लान हो जाता है तो पाकिस्तान आगे किस तरह बढ़ेगा। इन तमाम तर जो सूरत हाल है, इन पर आवाम बड़ी गहरी जो है दिलचस्पी रखती है, और आवाम की बड़ी गहरी नज़र है। अब देखना ये होगा आइंदा आने वाले दिनों में कि प्लान आईएमएफ के साथ जो मुआहिदा है वो हो जाएगा या नहीं। इसी के साथ ही मुझे और मेरी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।